أعوذ بالله من الشيطان اللين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الهي بحق کے بنی فاطمہ کے برقال ایمان کنی خاتمہ اگر دعوت امرت کنی ور قبول منو دست دامان آل رسول السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ درود پاک کا نذرانہ صلی علی صلی علی محمد وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا جان ہے تو جہان ہے عرش کی عقل دنگ ہے چرخ میں آسمان ہے جانے مراد اب ادھر جانے مراد اب رضا ذرا ذرا تو تو ہے عبد مصطفیٰ تیرے لیے امان ہے تیرے لیے امان ہے تیرے لیے امان ہاتھ نہ لوٹے منگتے خالی ہاتھ نہ لوٹے کتنی ملی خیرات نہ پوچھو منگتے خالی ہاتھ نہ لوٹے منگتے خالی ہاتھ نہ لوٹے کتنی ملی خیرات نہ پوچھو منگتے خالی ہاتھ نہ لوٹے کتنی ملی خیرات نہ پوچھو ان کا کرم پھر ان کا کرم ہے ان کا کرم پھر ان کا کرم ہے ان کے کرم کی بات نہ پوچھو ان کا کرم پھر ان کا کرم ہے ان کا کرم پھر کرم ہے ان کا کرم پھر چل رہا ہے محمد کی دہلیز پر دل کو تاک حرم کی ضرورت نہیں
میرے آقا کے مجھ پر ہے اتنے کرم، اب کسی کے کرم کی ضرورت نہیں، ان کا کرم ہے، ان کا کرم ہے، بس ان کا کرم ہے، ان کا کرم ہے، ان کے کرم کی بات نہ بوجھو، ان کا کرم ہے، ان کا کرم ہے، ان کے کرم کی بات نہ بوجھو، میں کیا اور کیا، میری حقیقت سب کچھ ہے سرکار کی نسبت، میں تو برا ہوں لیکن میری، میں تو برا ہوں لیکن میری، لاج ہے کس کے ہاتھ نہ پوچھو، میں تو برا ہوں لیکن میری، لاج ہے کس کے ہاتھ نہ پوچھو، ان کا کرم ہے، ان کا کرم ہے، ان کا کرم ہے، جس پر ہے وہ بولے، ان کا کرم بل، ان کا کرم بل، کرم بل کرم ہے، ان کے کرم کی بات نہ پوچھو، کیوں بھلا بیکار کی باتیں کریں، ہر گھڑی سرکار کی باتیں کریں، آؤ کہ کریں ان لب و رخسار کی باتیں، آؤ کہ کریں ان لب و رخسار کی باتیں، سرکار کی باتیں، آؤ کہ کریں ان لب و رخسار کی باتیں، سرکار کی باتیں، آؤ کہ کریں ان لب و رخسار کی باتیں، سرکار کی باتیں، جب کوئی نہیں کوئی نہیں کوئی ہمارا سرکار سہارا، جب کوئی نہیں کوئی نہیں کوئی سہارا سرکار ہمارا، ہم کیوں نہ کریں، ہم کیوں نہ کریں اپنے خریدار کی باتیں، سرکار کی باتیں، ہم کیوں نہ کریں اپنے خریدار کی باتیں، سرکار کی باتیں، ہم کیوں نہ کریں اپنے خریدار کی باتیں، سرکار کی باتیں، اے کاش کے محفل ہو ابوبکر عمر کی، عثمان و علی کی، اے کاش کے محفل ہو ابوبکر عمر کی، عثمان و علی کی، اے کاش کے محفل ہو ابوبکر عمر کی، عثمان و علی کی، یاروں سے سنے، چاروں سے سنے، یاروں سے سنے، ہم بھی کبھی یار کی باتیں، سرکار کی باتیں، اے کاش کے محفل ہو ابوبکر عمر کی، عثمان و علی کی، اے کاش کے محفل ہو ابوبکر عمر کی، عثمان و علی کی، یاروں سے سنے ہم بھی کبھی یار کی باتیں، سرکار کی باتیں، یاروں سے سنے ہم بھی کبھی یار کی باتیں، سرکار کی باتیں، حسنین کی ہو اکبر و اصغر کی ہو باتیں، زہرا و علی کی، حسنین کی ہو اکبر و اصغر کی ہو باتیں، زہرا و علی کی، حسنین کی ہو اکبر و اصغر کی ہو باتیں، زہرا و علی کی،
ہر رنگ میں ہے ہر رنگ میں ہے سیرت و کردار کی باتیں سرکار کی باتیں ہر رنگ میں ہے سیرت و کردار کی باتیں سرکار کی باتیں آؤ کہ کریں ملا بروسار کی باتیں سرکار کی باتیں دیجیے سبحان اللہ. برادر اکبر الحاج محمد الحسن شفیع بھائی کا حکم ہے اس کلام کو شامل کرنے کا. آئیں شامل ہو جائیں گے. ختم رسول مکی مدنی ہے ختم رسول مکی مدنی کون ہے میں تم سا کوئی نہیں کوئی نہیں ختم رسول اے ختم رسول اے ختم رسول مکی مدنی کونین میں تم سا کوئی نہیں کونین میں تم سا کوئی نہیں اے نور مجسم تیرے سوا نور مجسم تیرے سوا محبوب خدا کا کوئی نہیں کوئی نہیں ہے نور مجسم تیرے سوا محبوب خدا کا کوئی کوئی نہیں اے ختم رسول اے ختم رسول یہ شان تمہاری ہے آقا تمہار شبری پر پہنچے ہو بری پر پہنچے ہو تمہارے شبری پر پہنچے ہو تمہارے شبری پر پہنچے ہو زیشان نبی ہے سب لیکن زیشان نبی ہے سب لیکن معراج کا دولہا کوئی نہیں کوئی نہیں زیشان نبی ہے سب لیکن معراج کا دولہا کوئی نہیں اے ختم رسول اے ختم رسول پھر زمانے میں چار جانب نگار اکتا تمہیں کو دیکھا حسین دیکھے جمیل دیکھے پر ایک تم سا تمہیں کو دیکھا دل کس کو دکھائے چیر کے غم اگر تم نہ سنو گے تو میری کون سنے گا اگر تم نہ کرو گے تو کرم کون کرے گا تالے سے بھکاری نہ ٹلا ہے نہ ٹلے گا جولی کو میری تیرے سوا کون بھرے گا دل کس کو دکھائے چیر کے غم اسی آنکھ مداوا کون کرے اسی آنکھ مداوا کون کرے اے رحمت عالم تیرے سوا اے رحمت عالم تیرے سوا دکھیوں کا مسیحا کوئی نہیں رحمت عالم تیرے سے
दुखियों का मसीहा कोई नहीं, कोई नहीं। ऐ खत्म रसूल, ऐ खत्म रसूल, انتہائی ممتاز عمر سنا جناب زہیب الشفیع اپنی عقیدت اپنی محبتیں پیش کر رہے تھے محفل پر۔ ایک ایسی چادر تنی نظر آ رہی ہے کہ جو حقیقت میں چلیے کچھ کہنا چاہ رہا تھا لیکن نظافت کا حسن ہے کہ کم از کم ایک دو اشعار کہہ دیں تاکہ ایک حسن برقرار رہے۔ اور اس کے ساتھ ہی ممتاز و معروف ثنا خان اے آر وائی کیو ٹی وی سے وابستہ جناب محترم عامر فیاضی صاحب کو دعوت اللہ دے رہا ہوں کہ جس سے وابستہ ہے طیبہ کے سفر کی صورت، جس سے وابستہ ہے طیبہ کے سفر کی صورت، میری آنکھوں کو ہے اس راہ گزر کی صورت۔ اور ایک ذرا روضہ اطہر کو تو آنے دو قریب، ایک ذرا روضہ اطہر کو تو آنے دو قریب، لوگ دیکھیں گے میرے دیدہ تر کی صورت۔ اور میں مدینے کو چلا نکھتے گل کی مانند، میں مدینے کو چلا نکھتے گل کی مانند، اور میں مدینے سے اٹھا کرتے سفر کی صورت۔ اور اتنا شفاف ہوا مدھتے سرکار میں دل، اتنا شفاف ہوا مدھتے سرکار میں دل کہ اب ادھر بھی نظر آتی ہے ادھر کی صورت۔ جس سے وابستہ ہے طیبہ کے سفر کی صورت، میری آنکھوں کو ہے سراہ گزر کی صورت۔ ملتمس ہوں جناب محترم عامر فیاضی صاحب سے کہ اپنی عقیدتیں اپنی محبت۔ اچھا ایک اعلان سماعت کروا لیجیے، ایک گاڑی جس کا نمبر ہے BGW 145، جس کی بھی ہے وہ برائے کرم جا کر صحیح جگہ پہ پارک کر دے، کچھ پریشانی ہو رہی ہو۔ بہت شکریہ۔ محمود الحسن اشرفی صاحب نے پروگرام دے دیا ہے تو میں انشاءاللہ اس کی پاسداری کرتے ہوئے بہت ہی اختصار کے ساتھ اپنی حاضری حضور کی بارگاہ میں پیش کروں گا۔ آپ درود پاک سے اپنے لب معطر فرمائیے۔ صلی اللہ علیہ وسلم